بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائی اور بہنوں، اکثر لوگ رزق میں کمی کی وجہ سے، رزق میں بے برکتی کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں. دین اسلام نے کچھ ایسے کام اور نیکیاں بتائیں، جو شخص ان نیکیوں کو کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں بے تحاشا برکت اور اضافہ فرمائیں گے انشاءاللہ. وہ کون سے نیکی کے کام ہیں جن کے کرنے سے رزق بڑھ جاتا ہے؟ ان میں سے سب سے پہلا کام یہ ہے، فرمایا حدیث میں، لوگوں، جو شخص اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے یہ عمل اللہ کو اتنا پسند ہے کہ اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس بندے کے رزق میں اضافہ اور برکت عطا فرما دیتے ہیں، سبحان اللہ. دوسری وہ نیکی جس کے کرنے سے اللہ تعالیٰ انسان پر رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں، حدیث میں فرمایا، لوگوں، جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بہترین طریقے سے زندگی گزارے اللہ کو یہ نیکی اتنی پسند ہے، اس عمل کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرماتے ہیں. تیسرا وہ کام جس کے کرنے سے اللہ تعالیٰ رزق بڑھا دیتے ہیں، فرمایا، جو شخص گھر میں داخل ہوتے وقت اپنے گھر والوں کو سلام کرے، اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ فرماتے ہیں. رزق میں اضافے کے لیے اگلا نیکی کا کام، فرمایا، جو شخص سورہ واقعہ پڑھے گا، اس سورت کے پڑھنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے رزق میں اضافہ اور برکت عطا فرماتے ہیں. اگلا وہ نیکی کا کام جس کے کرنے سے رزق بڑھ جاتا ہے، فرمایا، جن گھروں میں میاں بیوی محبت سے رہیں اللہ کو ان کا محبت سے رہنا اتنا پسند ہے کہ ان گھروں میں اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ اور برکت عطا فرماتے ہیں، سبحان اللہ. اور آگے فرمایا، جو شخص باوضو رہے، اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ باوضو رہنے والے کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں. اگلا وہ نیکی کا کام جس کے کرنے سے رزق بڑھتا ہے، فرمایا، جو اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرے، زکوٰۃ ادا کرے، اللہ کی راہ میں دینے سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو کئی گنا رزق بڑھا کر لٹاتے ہیں، اس کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں، سبحان اللہ. اور آگے فرمایا، قرآن پاک میں، جو شخص کثرت کے ساتھ استغفار پڑھے گا، استغفر اللہ پڑھے گا، اس نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں اور اس کے رزق میں برکت عطا فرماتے ہیں. اور فرمایا، جو شخص شکر ادا کرے، اس عمل کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں. اور جو شخص اشراق کی نماز پڑھے، اس نماز کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت اور اس کی غربت کو دور فرماتے ہیں. اور جو شخص کثرت کے ساتھ عبادت کرے، اس نیکی کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی کمی کو دور فرماتے ہیں اور اسے ڈیرو رزق عطا فرماتے ہیں، سبحان اللہ. میرے بھائی اور بہنوں، یہ وہ نیکی کے عمل تھے جن کے کرنے سے دین اسلام نے کہا اللہ تعالیٰ اس بندے کے رزق میں اضافہ فرماتے ہیں اور ڈیرو برکت عطا فرماتے ہیں. جو شخص ان میں سے کسی کام کو بھی پابندی کے ساتھ کرے گا، یہ نہیں ایک دن کیا، دو دن کیا، کہا جی اثر نظر نہیں آ رہا، جو شخص بھی ان میں سے کسی کام کو بھی پابندی کے ساتھ کرے گا اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لے گا، وہ کیا، میرے بھائیوں اور بہنوں، اس کی نسلوں سے اللہ تعالیٰ غربت کو دور فرما دیں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے، جہاں کہیں بھی کوئی بھی کسی بھی غم میں مبتلا ہے، اللہ تمام لوگوں کے تمام غموں کو اپنی خاص رحمت کے صدقے دور فرمائے، آمین.